अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बरदरान इस्लाम, आज की वीडियो में मैं आपको रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम की 18वीं पुश्त पर एक बुज़ुर्ग हैं मुदर और उनके 3 भाई हैं रबिया, अय्याद और अनमार। इनका एक नहायत बेहतरीन वाक़या मैं आपको सुनाने लगा हूँ। आप ये वाक़या सुन के उनकी ज़हानत और फ़तानत पर ज़रूर हैरान हो जाएंगे कि अल्लाह पाक ने उनको कितना इल्म और फ़हम व फ़रासत अता फ़रमाई थी। ये जो वाक़या मैं आपको बयान करने लगा हूँ, ये किताब का नाम है ज़ियाउन नबी शरीफ सीरत की। ये शोहरा आफाक किताब पीर करम शाह साहिब अल अज़हरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह उन्होंने अपनी उनकी जो किताब है उनमें से ये वाक़या मैंने लिया है। और उन्होंने किताब के जिल्द अव्वल है और सफ़ा नंबर है 406 और 7। रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम की 19वीं पुश्त पर जद्द अमजद जो हुए हैं उनका नाम था नज़्ज़ार। उनके 4 बेटे हैं, एक का नाम मुदर है, एक का नाम रबिया है, एक का नाम अय्याद है, एक का नाम अनमार है। नज़्ज़ार जब फ़ौत होने लगे तो उन्होंने अपने बच्चों को नसीहत की कि आप चारों जो हैं, अगर आप जायदाद के किसी मामले में आपका झगड़ा हो जाए तो आप इफ़ा जुरहमी के पास बनु नजरान कबीला जो है वहाँ पर जाएंगे नजरान में, तो वहाँ पर आप उससे अपना जो है वो फ़ैसला करवा लेंगे। नज़्ज़ार का विसाल हो गया तो भाइयों में आपस में जायदाद की तकसीम में जो है वो फ़ैसला नहीं हो रहा था। उन्होंने कहा कि हमारे वालिद माजिद ने जिस तरह हमें कहा है कि तुम अपना फ़ैसला जो है वो इफ़ा जुरहमी से जाकर करवाना, तो चलते हैं वहाँ पर। तो चारों जो हैं वो चल पड़े। तो रास्ता लंबा था, सहराई रास्ता था। रास्ते में जाते जाते उन्होंने सहरा में क्या देखा कि एक घास का टुकड़ा है बहुत बड़ा, उसको किसी ऊँट ने चरा हुआ है। तो उस घास को देखकर एक भाई कहने लगा कि जिस ऊँट ने ये घास खाया है वो आँख से काना है, एक तरफ से उसको दिखाई नहीं देता। दूसरे भाई ने जब वहाँ देखा तो उसने कहा कि जिस ऊँट ने ये घास खाया है वो एक टांग से लंगड़ा है। तीसरे ने ये कहा कि भाइयों, जिस ऊँट ने ये घास खाया है वो उसकी दुम कटी हुई है। और चौथे ने कहा कि जिस ऊँट ने ये घास खाया है वो अपने मालिक से भाग कर आया हुआ है। तो ये बातें करने के बाद वो चल पड़े। रास्ते में क्या देखते हैं कि थोड़ी दूर चलते हैं तो आगे क्या देखते हैं कि एक शख्स, उसने कचावा सर पर उठाया हुआ है और वो आ रहा है। और आते ही उसने पूछा कि आपने लोगों ने मेरा ऊँट तो नहीं देखा? तो उन्होंने फिर उससे पूछा ऊँट वाले से कि क्या, एक ने कहा कि क्या तेरा ऊँट काना था? उसने कहा हाँ जी काना था। दूसरे ने कहा क्या तेरा ऊँट लंगड़ा था? उसने कहा जी हाँ लंगड़ा था। तीसरे ने कहा कि क्या तुम्हारे ऊँट की दुम कटी हुई थी? उसने कहा जी आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मेरे ऊँट की जो दुम है वो कटी हुई थी। तो चौथे ने कहा कि तुम्हारा ऊँट क्या भाग कर आया था तुमसे? उसने कहा जी हाँ बिल्कुल भाग कर आया था। तो क्या आप लोगों ने मेरा ऊँट देखा है? तो चारों ने कहा बयक ज़बान, नहीं भाई हमने तेरा ऊँट नहीं देखा। तो जब उसने ये बात सुनी, उसने अपना कचावा सर से ऊपर उतार कर ज़मीन पर फेंका। उसने कहा कि ये कैसे हो सकता है, सारी निशानियां आप मेरे ऊँट की बता रहे हैं और आप ये कह रहे हैं कि हमने ऊँट को देखा ही नहीं है। तो आप लोगों के पास ही मेरा ऊँट है, आपने ज़रूर देखा होगा, आप लोग जानबूझकर मुझे बता नहीं रहे। उन्होंने कहा भाई तुम्हें गलतफहमी लगी है, हमने नहीं देखा तुम्हारा ऊँट। तो कहने लगा कि आप लोग कहाँ जा रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि हम एक फ़ैसले के लिए इफ़ा जुरहमी के पास जा रहे हैं। तो उसने कहा कि ठीक है, मैं भी अपना मुकदमा उसके सामने ही पेश करूँगा। वो भी उनके साथ ही चला गया। जब वो इफ़ा जुरहमी के पास पहुँचे तो वहाँ पर इसने जाते ही ऊँट वाले ने अपना जो है वो कज़िया पेश किया। उसने कहा कि बात ये है कि निशानियाँ सारी बता रहे हैं। तो इफ़ा जुरहमी ने भी कहा कि भाइयों, आप लोग ऊँट की सारी निशानियां तो बता रहे हैं और फिर आप कह रहे हैं कि हमने ऊँट देखा नहीं है, माजरा क्या है? तो उनमें से एक भाई ने कहा कि भाई बात यह है कि मैंने देखा कि घास बहुत आला और बहुत अच्छा घास था और ऊँट को चाहिए था कि वो सारे घास को टिक कर खाता, मगर उसने तो एक तरफ से खाया और एक तरफ से खाया ही नहीं। तो लिहाजा मुझे पता चल गया कि वो ऊँट जो था वो
اس کی دونوں آنکھوں ٹھیک نہیں تھیں بلکہ ایک آنکھ سے وہ کانا تھا۔ تو دوسرے نے کہا کہ بھائی میں نے اس کے پاؤں دیکھے جو نشان لگے ہوئے تھے ریت پر، تو 3 قدم تو اس کے دبا کر لگے ہوئے تھے، ایک قدم جو ہے وہ تھوڑا سا ڈھیلا لگا ہوا تھا، جس کی وجہ سے مجھے یہ پتہ چل گیا کہ اس کا ایک پاؤں جو ہے وہ خراب ہے، لہٰذا میں نے اندازہ لگا لیا کہ یہ ایک ٹانگ سے لنگڑا ہے۔ تو تیسرے نے کہا کہ بھائی میں نے اس کی مینگنیاں دیکھیں، اگر دم کٹی ہوئی اونٹ کی نہ ہو تو وہ مینگنیاں جو ہیں وہ اس کی دم کے ساتھ ٹچ ہو کر آتی ہیں، کچھ ٹوٹ جاتی ہیں، کچھ پر لکیریں پڑ جاتی ہیں۔ تو میں نے دیکھا مینگنیاں جو ہیں وہ اونٹ کی بالکل صاف تھیں، لہٰذا میں نے اندازہ لگا لیا کہ اس کی دم نہیں ہے، اگر دم ہوتی تو نشانات ہوتے۔ تو چوتھے نے کہا کہ بھائی گھاس بہت اچھا تھا، اونٹ کو چاہیے کہ وہ کھڑا ہوتا اور سارا گھاس کھاتا، اور ادھر ادھر اور گھاس بھی نہیں تھا، لہٰذا اس کو چاہیے تھا کہ وہ کھاتا ٹک کر وہاں پر، لیکن اس نے وہ اوپر سے کھایا ہوا تھا گھاس۔ میں نے اندازہ لگایا کہ یہ اونٹ جو ہے وہ اپنے مالک سے بھاگا ہوا ہے۔ تو افا جرہمی نے کہا کہ بھائی تو یہاں سے جا، یہ لوگ بہت سیانے اور عقل مند اور دانش مند ہیں، یہ فہم و فراست والے ہیں، انہوں نے تیرا اونٹ دیکھا نہیں ہے، بلکہ یہ باتیں جو کر رہے ہیں یہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں۔ ابھی رکیے گا، واقعہ ختم نہیں ہوا، آگے واقعہ جو ہے اس سے بھی زیادہ دلچسپ ہے۔ تو ابھی تک آپ نے اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سبسکرائب کر لیجئے، اور بیل کے آئیکن کو بھی آپ دبا دیجئے گا، کیونکہ میری جو بھی ویڈیو آئے گی انشاءاللہ العزیز رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یا دین کے متعلق، تو وہ آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن آ جائے گا۔ اچھا، اس نے افعا جرہمی نے ان چاروں کی دعوت کی، بڑی پرتپاک قسم کی، اور بکری کا گوشت پکایا گیا اور انگوروں کا شربت لایا گیا۔ تو جب یہ کھانے لگے تو انہوں نے جب گوشت کھایا، تناول کیا چاروں بھائیوں نے، تو ایک بھائی کہنے لگا ایسا گوشت ہم نے زندگی میں کبھی نہیں کھایا، لیکن اس میں ایک کمی ہے کہ کاش یہ گوشت اس بکری کا نہ ہوتا جو کہ کتیا کے دودھ پر پلی ہوئی ہے۔ افا جرہمی، اس نے پہلے آپ کی دانش مندی تو دیکھ لی ہوئی تھی، بڑا حیران ہوا، اور پھر انہوں نے انگوروں کا شربت جب انہوں نے پیا تو پینے کے بعد کہنے لگے کہ بھائی ایسا شربت ہم نے کبھی پہلے نہیں پیا، بڑا ہی لذیذ ہے، مگر اس میں ایک کمی ہے کہ کاش یہ انگوروں کی بیل جو ہے کسی قبر پر نہ اگی ہوتی۔ بڑا حیران ہوا ہے۔ اور تیسرے نے کہا کہ ہم ایسے شخص کے پاس آئے ہیں کہ اللہ نے اس کو عقل و فراست عطا فرمائی ہے، مگر کاش ہمارا میزبان جو ہے اپنے اصل باپ کا ہوتا، اسی کی طرف اس کی نسبت ہوتی۔ جب یہ واقعہ سنا اس نے تو بڑا حیران ہوا اور بھاگ کر گیا کچن میں جا کر اس نے باورچی سے پوچھا کہ تو نے یہ گوشت کہاں سے لیا ہے جو پکایا ہے؟ تو کہنے لگا جی میرے گھر میں ایک بکری تھی، اس نے یہ ایک میمنہ دیا تھا، تو میں نے، وہ خود تو فوت ہو گئی، تو میرے گھر میں ایک کتیا تھی، میں نے اس بچے کو اس کتیا کے دودھ پر پالا ہے، وہی آج میں نے ذبح کیا ہے۔ تو جب ساقی سے پوچھا کہ تو بھائی شربت کہاں سے لے کے آیا، انگور کہاں سے لیے ہیں، تو اس نے کہا جی آپ کے والد ماجد کی قبر پر میں نے انگوروں کی ایک بیل اگائی تھی، یہ میں انگور وہیں سے نچوڑ کر لے کے آیا ہوں۔ تو پھر اب تو اس کو یقین ہو گیا، وہ بھاگا ہوا گیا اپنی والدہ کے پاس اور اپنی والدہ کو کہنے لگا کہ ماں آج تو مجھ سے جھوٹ نہیں بول سکتی، مجھے سچ بتائے گی، اور سچ بتا کہ میرا والد کون ہے۔ تو اس نے کہا اچھا میں تمہیں سچ بتاتی ہوں کہ تمہارا والد جو ہے وہ ایک سردار تھا، اولاد کے قابل نہیں تھا، اس لیے میں نے یہ اپنے دل میں خیال کیا کہ وہ بے اولاد نہ مر جائے، اس لیے یہ تو اس باپ کا بیٹا نہیں ہے جس کی طرف تمہاری نسبت ہے، بلکہ تمہارا دوسرا باپ کوئی دوسرا ہے۔ افا جرہمی نے پھر چاروں کا فیصلہ کیا، اور چاروں کا فیصلہ کرنے کے بعد جب اس نے فیصلہ کیا تو بڑا ہی عقل مندی اور دانش مندی کے ساتھ اس نے فیصلہ کیا اور چاروں نے قبول کیا۔ دوستو، رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے رب کائنات نے عظمتیں عطا فرمائی ہیں، رفتیں عطا فرمائی ہیں، بلندیاں عطا فرمائی ہیں، تو ان میں سے ایک رفت اور عظمت یہ بھی ہے کہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کو رب کائنات نے آبا بھی عطا فرمائے ہیں، تو عقل و فراست والے، فہم و دانش والے اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے ہیں۔ اپنے اپنے دور میں ان کا ایک مقام تھا اور ان کی عزت اور شہرت تھی، اور علم و فہم و فراست اور علم و آگہی میں ان کا کوئی ثانی نہیں تھا۔
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث پاک بھی ساتھ ہی نقل کی ہے پیر کرم شاہ الازہری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے. آپ نے کہا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ مدر کو اور ربیہ کو برا بھلا مت کہو، کیونکہ وہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے مذہب پر تھے، ان کے دین پر تھے، اور وہ دونوں مومن تھے. تو بزرگوں اور بھائیوں اور دوستوں، اللہ تعالی ہم سب کو دین کی خدمت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور ویڈیو کو ہمیشہ پورا دیکھا کریں تاکہ واقعات جو ہیں وہ آپ کو پوری سمجھ میں آ جائیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.